आपको ताज़ा तरीन अपडेट दे रहे हैं। बताएं कि ईरानी सुप्रीम लीडर हसन नसरुल्लाह की शहादत की तस्दीक की जा चुकी है। इजराइल ने बंकर बस्टर मिसाइल से हिजबुल्लाह हेडक्वार्टर को निशाना बनाया था, जिसके नतीजे में हिजबुल्लाह के सरबराह को शहादत का रुतबा मिला है इस वक्त, और शहादत की तस्दीक की जा चुकी है। हिजबुल्लाह ने अपने सरबराह की शहादत की तस्दीक कर दी। आलमी मीडिया के मुताबिक एक रोज कबल जनूबी बैरूत में इजरायली फौज ने हमला किया था और दावा किया था कि हिजबुल्लाह के सरबराह हसन नसरुल्लाह अपनी बेटी और रहनुमाओं समेत शहीद किए जा चुके हैं, और इस वक्त की तस्दीक भी सामने आ गई है। बता रहे हैं आपको कि हिजबुल्लाह ने शेख हसन नसरुल्लाह की शहादत की तस्दीक कर दी है। इजराइल ने गुज़िश्ता रोज़ हिजबुल्लाह के हेडक्वार्टर्स को निशाना बनाया था। हिजबुल्लाह ने शेख हसन नसरुल्लाह की शहादत की तस्दीक कर दी है। नाजरीन को इस पर बता रहे हैं अहम खबर से, लबनान की मज़ामती तंजीम हिजबुल्लाह के सरबराह हसन नसरुल्लाह की शहादत की तस्दीक की जा चुकी है। हिजबुल्लाह ने तस्दीक की है कि सरबराह हसन नसरुल्लाह शहीद हो गए। इससे कबल इजरायली फ़ौज ने हिजबुल्लाह के सरबराह सैयद हसन नसरुल्लाह को फ़ज़ाई हमले में शहीद करने का दावा किया था। इजरायली फ़ौज ने हिजबुल्लाह के सीनियर रहनुमा अली कुर्की के भी फ़ज़ाई हमले में मारे जाने का दावा किया था। इजराइल ने गुज़िश्ता रोज़ बैरूत में बंकर बस्टर मिसाइल हमला किया था, जिसका हदफ हसन नसरुल्लाह थे। इसी पर मज़ीद बात करेंगे। हमारे साथ सीनियर एंकर पर्सन शौकत पराचा भी मौजूद हैं। शौकत पराचा, जिस तरीके से हम बात कर रहे थे कि इजराइल की जानिब से गुज़िश्ता रोज़ और इससे पहले भी ये बात कही गई और इस तरह के बयानात सामने आए कि बहुत सख्त दौर है जंग का जिसमें हम दाखिल होने वाले हैं, और फिर इस तरीके से AI का इस्तेमाल करना, आपको क्या लगता है ये मज़ीद ख़तरनाक नहीं होता जा रहा? जो टेक्नोलॉजी है वो इसराइल पहले ही उसको इंट्रोड्यूस कर चुका है। अभी आपने हालिया पिछले हफ्ते में रादर देखा कि पेजर के जरिए वहाँ डेटोनेशन की गई और वहाँ भी बहुत सारा जानी नुकसान हुआ। अभी जो इसकी इंट्रोडक्शन है या जो है उसमें दीगर जो जंगी आलात हैं, इसमें कोई शक नहीं है ना कि इसराइल के पास बहुत ही एडवांस टेक्नोलॉजी है। उस एडवांस टेक्नोलॉजी से इसराइल अपने अहदाफ को एक तरफ निशाना बना रहा है और दूसरी तरफ अगर मिसाइल हिजबुल्लाह के या ईरान के मिसाइल जब माजी में गए तो उन्होंने उनको भी सक्सेसफुली रोका। तो टेक्नोलॉजी का तो बहुत बड़ा एडवांटेज है, और इसी वजह से मैं आपसे थोड़ी देर पहले आपसे बात कर रहा था कि जो बैकर्स ऑफ इसराइल हैं, अगर वो चाहें तो ये जंग रुक सकती है, लेकिन उन्होंने तो खुली छुट्टी दे दी और एक ही कॉन्टेक्स्ट बना दिया कि जी वो 7 अक्टूबर को इसराइल जो है वो दहशतगर्दी का शिकार हुआ था। फर्ज किया अगर ये आर्गुमेंट मान भी लें तो सब्सिक्वेंट जो दहशतगर्दी इसराइल ने की है निहत्ते सिविलियन के खिलाफ, बच्चों के खिलाफ, ना कोई अस्पताल छोड़ा, ना कोई स्कूल छोड़ा, और जो लोग इवन रफा बॉर्डर पर बना लेने के लिए मिस्र का जो बॉर्डर है रफा के मकाम पर गजा के साथ, वो तो चूंकि बंद है तो वहां पर जो बना लिए हुए लोग हैं उन पर दहशतगर्दी की गई। UN के वर्कर्स को 1945 के बाद से कहीं इतना ज्यादा नहीं निशाना बनाया गया जितना गजा में बनाया गया है। इंटरनेशनल जो इमदादी इदारे हैं उनको शायद ही इवन अफ्रीका में जहाँ पीस कीपिंग फोर्सेस तैनात हैं वहाँ भी जंग जारी रहती है, कभी ट्राइब्स के दरमियान, कभी दो मुल्कों के दरमियान, कभी इंटरनेशनल एड वर्कर्स को, UN वर्कर्स को निशाना नहीं बनाया गया। तो इसराइल को जब तक इसराइल के बैकर जो हैं वो उससे पीछे नहीं हटेंगे। आलमी अदालत बराए इंसाफ ने मुतअद्दिद बार अपने वर्डिक्ट दिए, लेकिन इसराइल ने किसी एक वर्डिक्ट को भी तस्लीम नहीं किया। इसलिए ये जंग अनफॉर्चुनेटली उस वक्त तक इसराइल दंदनाता फिरेगा, मस्त हाथी की तरह सब कुछ रोंगता रहेगा जब तक इसराइल के बैकर्स उसके पीछे हैं। सही शौकत पराचा, ये पूरी सूरत हाल हमारे सामने है। हम इसराइल की जानिब से जिस तरह की भी दरअंदाजी देखते हैं, ना सिर्फ हम फ़लस्तीन बल्कि इसके बाद हमने जो होते हुए देखा फ़लस्तीन जंग शुरू होने के बाद, कोई एक सिंगल सैंक्शन इजराइल पर नहीं लगाई गई, जबकि हम दूसरी जानिब देखते हैं जब मुस्लिम ममालिक की जानिब से कोई एक पॉइंट भी सामने आता है फ़ौरन एक सैंक्शंस की पूरी लिस्ट है जो कि फ़ौरन थोप दी जाती है। अब यहाँ पर कहाँ काम कर रहा है यूनाइटेड नेशन, यहाँ पर कब काम करेगी? हम इंटरनेशनल लॉ की अगर बात करें, उन्होंने सारे लॉज को वायलेट किया है। यकीनी तौर पर ये सारा कुछ काबिल मज़म्मत है और इस्लामी ममालिक मज़म्मत से आगे नहीं बढ़े। OIC का एक इजलास भी हुआ और उस इजलास में एक
OIC کے چیدہ ممالک کی کمیٹی قائم کی گئی تھی. اس کمیٹی نے مختلف ممالک کے دورے بھی کیے کہ یہ جنگ بند کرائی جائے، جو کہ نیسیسرلی فلسطینیوں کے خلاف اسرائیل کی جنگ ہے. یہ کوئی دو ملکوں کے درمیان تو جنگ نہیں ہو رہی. یہ نہتے فلسطینیاں ایک طرف کبھی کسی پریٹیکس پہ کبھی دوسری پریٹیکس پہ ان کو نشانہ بنایا جاتا ہے، اور یہ سلسلہ اب غزہ سے نکل کر ویسٹ بینک سے نکل کر اب تو لبنان میں پہنچ گیا اور حسن نصر اللہ شہید ہو گئے. نیتن یاہو ہر اس سمبل کو تباہ کرنا چاہ رہا ہے، ہر اس شخص کو مارنا چاہ رہا ہے، ہر اس بندے کو شہید کرنا چاہ رہا ہے جو وہ سمجھتے ہیں اسرائیلی کے یہ ان کے مخالف ہیں. اور اس میں کولیٹرل ڈیمیج ہو رہا ہے. کلیکٹیو پنشمنٹ کا جو ایک کانسیپٹ تھا بدنام زمانہ کولونیل دور میں کہ اگر کوئی ایک بندہ قصوروار ہے تو پورے ٹرائب کو یا پورے خاندان کو یا پورے گاؤں کو پورے شہر کو تباہ کر دو، تو آج کے اس 21ویں صدی کے دور میں نیتن یاہو وہی کلیکٹیو پنشمنٹ کے اصول کو مد نظر رکھتے ہوئے ہسپتالوں میں، وہ سکولوں میں، وہ پناہ گاہوں میں، یا جس طرح لبنان کی خود مختاری لبنان کے اندر گھس کر یہ اٹیک کر دیا، یہ ساری چیزیں اب نیتن یاہو فالو کر رہا ہے. بالکل شوکت پراچا، ہم بات کر رہے ہیں اب تک جو ہو رہا ہے اور سب ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں. گزشتہ روز جس طریقے سے جنرل اسمبلی کا اجلاس بھی ہم نے دیکھا جس کا ایجنڈا ہی خاص طور پر سب سے پہلے ٹاپ آف دا لسٹ جو تھا وہ فلسطین وار تھا. اب اس پوری صورتحال کو سامنے رکھنے کے باوجود یعنی کہ نیتن یاہو کیا کر رہے ہیں، کس طرح کے ڈیسیژن لے رہے ہیں، کس طریقے سے وہ ریئیکٹ کر رہے ہیں یا کس طریقے سے وہ رولز کو وائلیٹ کر رہے ہیں پوری جنگ کے دوران، یہ تمام چیزیں ماننے کے باوجود وہ وہاں پر کھڑے تھے اور نہ صرف وہاں پر موجود تھے بلکہ انہوں نے باقاعدہ خطاب بھی کیا. تو ہم انٹرنیشنل لیول پہ یہ جتنی آرگنائزیشن ہے ان سے کیا امید رکھ سکتے ہیں؟ اگر انٹرنیشنل لیول پر کسی سے کوئی امید ہوتی، کسی کا ضمیر جاگ رہا ہوتا، تو پھر نیتن یاہو کو یہ جرأت نہ ہوتی کہ نیو یارک میں لینڈ کرتا اور اقوام عالم کے سامنے جنرل اسمبلی کے اجلاس سے کھڑے ہو کر انتہائی ڈھٹائی سے ایک ایسا شخص خطاب کر رہا ہوتا جس کے دامن پر 40,000 انسانوں کا خون کے چھینٹے پرانے نہیں ہوئے، تازہ بھی نہیں ہوئے، بلکہ مسلسل ان چھینٹوں کا اضافہ ہو رہا ہے، اور اس میں تازہ چھینٹا حسن نصر اللہ شہید کے خون کا ہے. اس لیے عالمی ضمیر مردہ ہے، عالمی ضمیر امتیازی ہے، عالمی ضمیر مسلمانوں کے خون سے ہولی کھیلنا اپنا رائٹ تصور کرتا ہے. گزشتہ کئی دہائیوں سے کبھی ٹیررزم کے نام پر، کبھی یہ اسلاموفوبیا کے نام پر، اور اب غزہ کے مسلمانوں کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے، اصل تو مسئلہ جو ہے وہ نہ مسلم امہ میں اتحاد ہے، نہ مسلم امہ کے پاس ٹیکنالوجی ہے. جب ڈیپینڈنٹ ہوگی مسلم امہ اور پاورز پر اپنی ایگزسٹنس کے لیے بھی، تو پھر انفارچونیٹلی یہی نتائج ہوں گے جو ہم دیکھ رہے ہیں. صحیح. اچھا شوکت صاحب، ہم اگر انٹرنیشنل لیول پہ جو صورتحال چل رہی ہے اس کا تو ہم نے جائزہ لیا، اب ہم ایک اور نئی خبر سن رہے ہیں کہ آیت اللہ خامنائی بھی ہنگامی اجلاس طلب کر چکے ہیں اور وہ خود بھی ایک نامعلوم مقام پر منتقل ہو چکے ہیں. وہاں کی صورتحال بھی اب ہمیں کافی زیادہ کشیدہ لگ رہی ہے، اس پر بھی آپ کی رائے جانیں گے. جس دن اسماعیل ہانیہ کی شہادت ہوئی تھی ایران کے اندر، تو ایران کی سیکیورٹی جو چیکس ہیں وہ ان کا بھی پول کھل گیا تھا. تو اچھا کیا اگر یہ نامعلوم مقام پہ منتقل ہو رہے ہیں، کیونکہ اگر اسماعیل ہانیہ کا جو کمپاؤنڈ تھا وہ بھی بڑا سیف تھا، سیکیور تھا، لیکن اس کے باوجود اسماعیل ہانیہ پہ حملہ بھی ہوا، اٹیک بھی ہوا. تو ایران کے پاس کیا آپشن ہے؟ آئسولیٹڈ ایران ہے، ایران کی اکانومی کتنے سالوں سے سینکشن پہ ہے، پھر بھی ایران جو ہے وہ کم از کم آواز تو بلند کرتا ہے، اور ایسی آواز ایران سے بلند ہوتی ہے جو شاید بہت سارے مسلم ممالک کی طرف سے وہ آواز بلند نہیں ہوتی. جو جس جنگ کا میں بات کر رہا تھا، واٹ ایف کہ اسرائیل جس طرح سے بمبنگ کر رہا ہے لبنان کے اوپر یا غزہ کے اوپر، میڈنس has no methods in case of Netanyahu، وہ کچھ بھی کر سکتا ہے. تو تمام جو ممالک ہیں جو نیبرز ہیں، خاص طور پر جو مڈل ایسٹ کے خطے میں واقع ہیں، ان کا سب سے بڑا اس وقت مسئلہ سیکیورٹی کا ہے. ناٹ اونلی کہ کہیں جنگ کے شعلے ان کو اپنی لپیٹ میں نہ لیں، بلکہ کہیں یہ نہ ہو کہ نیتن یاہو اپنے جنگی جہاز روانہ کر دے اور اسی اشتعال انگیزی میں
کہ وہ جو ری رائٹنگ آف مڈل ایسٹ میپ کا چکر ہے اس کے ذہن میں، کہیں اس کی پرسوٹ کے لیے نئے نئے محاذ جو ہے وہ نتنیاہو کھول رہا ہے. پہلے غزہ تھا، پھر وہ ویسٹ بینک آیا، اب لبنان آیا، پھر اسماعیل ہانیہ کی شہادت ہو گئی. اینڈ یو نیور نو، جو ابراہیم رئیسی صاحب کا ہیلی کاپٹر کریش ہوا تھا، کبھی سٹوری آ جائے کہ اس کے پیچھے بھی کون تھا. تو اس لیے ایک کے بعد خطرہ ایک اگر امن واقعات سامنے آتے جا رہے ہیں. جی، خطرہ امن کو خطرہ اگر ایک جگہ پہ آتا ہے تو پھر ایک پرانی کہاوت ہے کہ تھریٹ ٹو پیس اینی ویئر از تھریٹ ٹو پیس ایوری ویئر. تو پھر اگر امن کو خطرہ وہاں مڈل ایسٹ میں آ چکا ہے تو امن کے لیے خطرہ پھر ہر جگہ برقرار رہ سکتا ہے. یہ دنیا کو سیکھنا چاہیے. انفارچونیٹلی دنیا بڑی پاور ابھی نہیں سیکھ پا رہے.